السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم جس خواب کی تعبیر کو بیان کریں گے وہ ہے خواب میں کچھوا دیکھنا۔ خواب کی تعبیر بیان کرنے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو مہربانی کر کے اس کو سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تو شروع کرتے ہیں کہ خواب میں کچھوا دیکھنے کی تعبیر۔ خواب میں کچھوا دیکھنا ایسی عورت پر دلالت کرتا ہے جو خوشبو وغیرہ لگائے اور زینت اختیار کرے اور اپنے آپ کو مردوں پر پیش کرے۔ اور کہا گیا کہ کچھوے سے مراد قاضی القضاء ہوتا ہے، اس لیے کہ وہ سمندر کے حالات کو زیادہ جانتا ہے۔ اور کہا گیا ہے کہ اس سے مراد کوئی عالم آدمی ہے، اور اگر اس نے دیکھا کہ کسی شہر یا کسی گاؤں میں کچھوے کی عزت کی جا رہی ہے تو اس جگہ پر علماء کی عزت ہوتی ہے، اور اگر اس نے کچھوے کو کوڑے کرکٹ کی جگہ پر دیکھا ہے کہ اس کی حقارت کی گئی ہے تو اس جگہ پر کوئی عالم جاہل کے درمیان ضائع ہو رہا ہوگا۔ اور بعض نے کہا ہے صاحب خواب عابد اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے صحیفوں کو اور تمام انبیاء کی کتابوں کو پڑھنے والا ہوگا۔ اور کچھوے کا گوشت کھانا مال اور ایسا علم پر دلالت کرتا ہے جو علوم انبیاء میں شمار نہیں ہوتا، اور وہاں سے حاصل کرے گا جہاں سے اسے علوم انبیاء کے ملنے کا گمان بھی نہ ہوگا۔ اور کہا گیا کہ جس نے کچھوے کا گوشت کھایا تو بھلائی، نیکی، نفع اور مال پائے گا، اور جس نے دیکھا کہ اس نے کچھوا پکڑا یا اس کا مالک ہوا یا اس کو اپنے گھر میں داخل کیا تو وہ کسی ماہر انسان سے ملے گا جو علوم قدیمہ کا عالم ہوگا، اور اگر اس نے دیکھا کہ کچھوا اس کے راستے میں پڑا ہے تو وہاں علم پڑا ہوا ہوگا جس کا اہتمام نہیں کیا جا رہا ہوگا، اور اگر اس نے دیکھا گویا کہ وہ کسی برتن یا کسی کپڑے میں حفاظت کے ساتھ پڑا ہوا ہے تو وہاں عالم بلند مرتبہ اور معزز ہوگا۔ اور کہا گیا کہ کچھوا خواب میں دھوکہ، فریب، جاسوسی، چھپنے پر، بڑائی پر اور اسلحہ جمع کرنے پر دلالت کرتا ہے۔ تو یہ تھا خواب میں کچھوا دیکھنے کی تعبیر۔ انشاءاللہ ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئی تعبیر کے ساتھ۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔